بسم الله الرحمن الرحيم. میں سید صفدر حسین بول رہا ہوں اور جناب انجمن غوثیہ کا چیئرمین اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خادم. آپ سب سے گزارش ہے کہ جتنے بھی اس کو سن رہے ہیں میں سب سے گزارش کروں گا کہ جناب نکلیں اور جلوس میں شامل ہو کر جلوس کی رونق کو دوبالا کریں اور انشاءاللہ یہ ناشتے کے بعد جو افتخار بھائی کروا رہے ہیں یہ ناشتے کے بعد جلوس جائے گا اپنی منظر کی طرف روانہ ہو. ساتھ ہی رب کی رسمی دعا رب جلدی مقیم الصلاۃ و بجزتیتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے پروردگار عالم اپنے محبوب دا صدقہ اور اپنی ربوبیت دا واسطہ جنہ دوستاں نے اہتمام کیتا ہے مولا انہاں نوں جزائے خیر عطا فرما اور بالخصوص وزیر اعلی نوں بھی اور انہاں دی ٹیم نوں بھی جزائے خیر عطا فرما. مولا انہاں نوں نعمت بدل عطا فرما. مولا ایہو جے رفائی کماں وچ اور مذہبی کماں وچ مذہبی تہوار منان دی انہاں نوں بڑھ چڑھ کے حصہ لین دی توفیق عطا فرما. انہاں نوں عمر خضر عطا فرما اور اس دعا دے وسیلے اور اج دے دن دے وسیلے مولا انہاں نوں اپنے گھر دی اور روزہ رسول دی زیارت نصیب فرما. جو ہے جی ہمارے پرافٹ کا یہ دن ہے تو اس لیے ہم آئے ہیں ادھر ختم شریف ہے. یہ ابھی ناشتہ وغیرہ کر کے پورا جلوس کی شکل میں باہر ہوں گے پھر مسجد میں جا کے دعا کریں گے سب کے لیے تو پوری امت کے لیے کہ سب کی خیریت ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو. ناشتے کی دعا ہو گئی ہے. تمام میرے بھائیوں سے درخواست ہے کہ وہ ناشتہ شروع کر لیں اور اس کے بعد جلوس کی شکل بنے گی. تمام بھائیوں سے درخواست ہے کہ وہ ناشتہ شروع کریں اور پیر صاحب پیر سید صفدر حسین شاہ صاحب نے ناشتے کی اور دعا مکمل کر لی ہے اور ذرا صفائی کا خیال رکھیں. ساتھ میں گاربیج بیگ پڑے ہوئے ہیں. پلیز جب آپ کھا لیں تو جو بچ جاتا ہے یا کوئی بھی ہے اس کو گاربیج بیگ میں ڈالیں, اس کو گلی میں مت پھینکیں. بہت شکریہ آپ کا. آج جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب بہن بھائیوں کو مبارک ہو اور خاص کر میں سید پی سید صفدر حسین شاہ صاحب اور ان کی تمام ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ جو سلسلہ الحمدللہ روزانہ ہر سال بڑھ رہا ہے اور اس میں جتنے بھی لوگ آئے ہیں مودی
آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراج والعلم دار تسلم والدار المطهر المنور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كف الورى بصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصم وجبريل حادم والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى بقابه وقاب قوسين متروبه والمتروب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة الأشدين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغوا لنا بكماله كشفت لنا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي أمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته واتباع بارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دو دو شیر جسی صاحب بھی اور عادل کدھر ہے یار دو شیر تو پڑھ قبلہ شاہ صاحب پر کوئی مہربانی نہیں کوئی احسان نہیں ہے ہم تو اپنی ہسٹری بنا رہے ہیں اور اپنی دنیا اور آخرت بنا رہے ہیں 1992 میں یار جو جلوس ہوا تھا تو میری پہلی حاضری تھی 1992 میں تھی چراغ لے کے چلے اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حاضری یہاں ملا پھر میں کل بھی ایک امبریلا ساتھ لایا تھا مگر جلوس شروع ہونے سے پہلے امبریلا غائب ہو گیا تھا آج بھی ایک امبریلا لایا ہوں مگر جلوس شروع ہونے سے پہلے غائب ہو گیا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ سرکار یہ چاہتے ہیں کہ میری خاطر آئے ہو میلاد النبی کے جلوس میں آئے ہو میرے جشن میں آئے ہو تو پھر چھتریوں کی امبریلوں کی پرواہ نہ کرو کوئی پرواہ نہیں چاہے کوئی بات نہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جشن میں یہاں موجود ہیں اور قرآن پاک نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے پہلے جو دنیا کا نقشہ تھا وہ بیان کیا فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ یہ انسانیت مہربانی کر کے آپ اپنے اپنی سائڈ پہ تشریف لے جائیں اور سامنے جو ہے جلوس کا رستہ خالی رکھیں آپ کی بڑی مہربانی ہوگی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی وانی کن ہے
جن پر